प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली खूबसूरत और बाबरकत नाम में फोकस ऑन जीसस चैनल देखने वाले तमाम नाज़रीन को सलाम अर्ज़ करता हूँ। जी तो नाज़रीन, मैं आज मौजूद हूँ पिंडी के अंदर और खुदावंद की शुक्रगुजारी कहते हैं कि आज मेरे साथ बहुत ही ज़बरदस्त शख्सियत भाई इरफान तारक साहब मेरे साथ मौजूद है। आज मैं उनके घर के अंदर मौजूद हूँ। आए नाज़रीन, उनकी ओर बढ़ते हैं और उनसे बातचीत करते हैं और खुदावंद जी के नाम को इज़्ज़त और जलाल देते हैं। जी सलाम ब्रदर जी, जी इस्लाम जी। कैसे हैं सर आप? जी शुक्र खुदा उनका, प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद सर आपको बहुत ज़्यादा बरकत दे। तो मैं बड़ा दिल से खुश हूँ कि आपने फोकस ऑन जीसस टेलीविजन की टीम को अपने यहाँ इनवाइट किया। खुदावंद आपको बहुत ज़्यादा बरकत दे, खुदावंद आपको बहुत ज़्यादा ब्लेस करे, सरफराज करे। तो मैं जानना चाहता हूँ कब से आप खुदा की खिदमत में दिन रात जो है मैंने देखा कि आप बहुत ज़्यादा खुदावंद की खिदमत करते हैं और खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल देते हैं। कब से खिदमत कर रहे हैं सर? वैसे तो ओवरऑल अगर मैं देखूं तो संडे स्कूल से मेरी खिदमत स्टार्ट हुई, मगर उसके बाद फिर 2010 के बाद जो है प्रॉपर खुदा अपने कामों के लिए इस्तेमाल करता रहा। स्पेशल एक ऑडियो बाइबल हमारे पास आती है, टॉकिंग बाइबल, वो हम अनएजुकेटेड लोगों को देते हैं या जो देख नहीं सकते, तो उन तक हम पहुंचाते हैं। तो खुदा ने इस काम के लिए चुना। हम तो इस लायक नहीं है, मगर खुदा अपने काम के लिए अपने लोगों को चुनता है। प्रेज द लॉर्ड। जी तो बड़ी खुशी हुई है आपकी इस सारी काविश से कि आप पूरे पाकिस्तान के अंदर सर खिदमत कर रहे हैं। जी बिल्कुल, आप कह सकते हैं, मगर अभी मैं बताता हूँ आपको कि हमने केपी में मर्दान, पेशावर, फैसलाबाद, पंजाब में लाहौर, तो इन इलाकों में, और रावलपिंडी, इस्लामाबाद के ऑलमोस्ट हम 50% से ज़्यादा जो चर्चेज़ हैं वो हम विज़िट कर चुके हैं और वहाँ पे हम ऑडियो बाइबल देते हैं। पहले एक तंजीम थी पाकिस्तान क्रिश्चियन काउंसिल, तो उसके साथ मैंने तकरीबन 13 साल काम किया और 2014 से हमने ऑडियो बाइबल्स जो हैं वो डिस्ट्रीब्यूट करना शुरू की। अभी जो रिसेंट मैं काम कर रहा हूँ, फेथ कम्स बाय हायरिंग अदारे का नाम है, और ये तकरीबन बहुत से ममालिक में हम काम कर रहे हैं और 1996 ज़बानों में हमने ऑडियो बाइबल को डब किया है। और पाकिस्तान में है, पश्तो में हमारे पास, सिंधी में है, पंजाबी में है और उर्दू में है। तो अभी इस अदारे के साथ मैं काम कर रहा हूँ और अभी नॉर्थ जो पूरा है वो मेरे पास है, नॉर्थ का कोऑर्डिनेटर मैं यहाँ पे हूँ। हालेलुया, हालेलुया। तो सर खिदमत के दौरान आपके रास्ते में रुकावटें तो आती होंगी? देखें, नो डाउट रुकावटें तो आती हैं, मगर खुदावन जो है वो हमारा आसरा बनता है, सहारा बनता है। फिर जब खुदावन हमें आवाज़ देता है तो बेशक खुदावन हमारे साथ साथ चलता है, वो हमारी मदद करता है। और जिस मददगार का उसने वादा किया, रूहुल कुद्स, तो रूहुल कुद्स हमारे साथ होता है, तो फिर कोई भी मुसीबत परेशानी हमारे सामने नहीं ठहर सकती। हालेलुया। और सर अभी जितने भी नौजवान हमें इस वक्त फोकस ऑन जीसस चैनल पर वॉच कर रहे हैं, मैं चाहता हूँ कि आप मैसेज दें ताकि नौजवानों के दिलों पर घर कर जाए और जो नौजवान है ना वो अबलीस की जुंगल से निकलें और खुदावंद की ओर बढ़े। ऐसा कोई इनको ट्रिक बताएं कि ताकि ये खुदावंद के आगे रोना करलाना शुरू करें और अपनी ज़िंदगियों को खुदा के हजूर वक्फ कर दें सर। इसमें ब्रदर ये है कि जो मेरे नौजवान बेटे बेटियां देख रहे हैं, अभी मेरी एज 45 है और मैंने जैसे आपको बताया कि संडे स्कूल से मैंने खिदमत को स्टार्ट किया और उस वक्त मेरी इतनी एज भी नहीं थी। तो जब आप जवानी में अपना आप खुदा को देते हैं फिर आप दाऊद बनते हैं। जब आप जवानी में अपना आप खुदा को देते हैं फिर आप समसून बनते हैं। तो ज़रूर जवानी में आप खुदा को अपना आप दें। और फिर लिखा है कि दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो। और अगर आपकी ज़िंदगी में दुआ है तो फिर कोई भी आजमाइश आपके सामने नहीं ठहर सकती। और ख़ास तौर पर मैं देखता हूँ अपनी कम्युनिटी में हम जाते हैं, मुख्तलिफ़ चर्चेज़ में, एरियाज़ में जाते हैं, तो लोगों के पास यही सवाल सुनने को मिलता है, जी मैं क्या करूँ, मैं क्या करूँ, मुझे नहीं पता जी। तो आप बेटा कुछ भी ना करें, आप सिर्फ दुआ करें। खुदा आपके अंदर जिस तोड़े को उसने रखा है उस तोड़े को खुदा खुद निकालेगा। जब आप खुदा से मांगेंगे कि खुदावन मुझे बता। देखिए शमूएल को जब आवाज़ आती है तो वो जाता है और उसको एली काइन को कहता है, तो फिर एली काइन उसे कहता है कि तूने आगे से कहना कि ए खुदावन फरमा, तेरा बंदा हाजिर है, सुनता है। तो आप जब दुआ करना शुरू करेंगे तो मेरा ईमान है कि फिर खुदा आपको बुलाएगा। और कोई भी खुदा का काम करने के लिए खुदा की बुलाहट बहुत ज़रूरी है। तो जब आप नौजवानी से खुदा के साथ चलेंगे तो यकीन जाने कि ये मेरी ज़िंदगी का तजर्बा है। मैं ये गवाही के तौर पर बताता हूँ
کہ جب خدا کو آپ اپنا وقت دیں گے تو خدا آپ کو اس کا کئی گنا واپس کرے گا. میری جتنی سیلری ہے اس سے 3 سے 4 گنا زیادہ میرا منتھلی ایکسپینس ہے. تو خدا نے منتھ اینڈ پہ خدا نے ہاتھ کو ایسے رکھا ہوتا ہے, کبھی کسی کے آگے ایسے نہیں کرنے دیا. یہ میری گواہی ہے. جب خدا کو آپ اپنا آپ دیں گے تو خدا بے شک ہر چیز آپ کے لیے فراہم کرے گا, کیونکہ لکھا ہے کہ پہلے اس کی بادشاہت کی تلاش کرو تو دنیا کی ساری چیزیں تمہیں انعام میں مل جائیں گے. ہم بادشاہت تلاش کرنا چھوڑ دیتے ہیں, پہلے ہم کہتے ہیں جو خداوند کا نام ہے وہ تمہیں دینا. ٹھیک ہے, تو ہمیں یہ سوچنا ہے کہ سب سے پہلے تو ہم کرلاتے ہیں خداوند مجھے کیا دیا ہے, میرے پاس کچھ نہیں ہے. تو بھائی پہلے یہ تو دیکھو خدا نے آپ کو زندگی دی ہے, خدا نے آپ کو تندرستی دی ہے, تو پھر اس کے عوض آپ نے خدا کو کیا دیا ہے. اور میرا ایمان ہے کہ جب آپ اپنا وقت خدا کو دیتے ہیں, کیونکہ خدا کو روپے پیسے کی ضرورت نہیں ہے, خدا کو جب آپ اپنا وقت دیتے ہیں, اس کے حضور میں جھک جاتے ہیں, تو خدا کا دل اس سے مسرور ہوتا ہے. اور میری جو پسندیدہ شخصیت ہے, سارے ہی خدا کے لوگ خوبصورت, پیارے اور زبردست ہیں. کاش کہ ہر شخص داؤد کی طرح ہو اور خدا کا دل میرے اور آپ کے لیے کہے کہ یہ میرے دل کے موافق ہے. تو داؤد کی زندگی کو دیکھیں, اپنی زندگی میں رکھیں کہ داؤد کیسے خدا کے لیے غیرت رکھتا تھا. جب حالانکہ سر معذرت وہ بھی نوجوان تھا. ہاں جی بالکل, ٹین ایجر تھا, 15 سال سے کم اس کی عمر تھی جب جاتی جو ہے وہ للکار رہا تھا اسرائیل کو, تو کسی کو غیرت نہیں آئی اور اس نے خدا کے نام کی غیرت کی اور اس نے کہا کہ میں اس کا مقابلہ کروں گا. یرمیہ کو آپ دیکھیں, اس کی ایج اتنی زیادہ نہیں تھی, خدا نے اس کو بلایا تو اس نے کہا خداوند میں کیسے بادشاہ کے سامنے کھڑا ہوں گا. تو یقین جانے کہ جب آپ اپنا آپ خدا کو دیں گے, اور سب سے بڑا ذریعہ ہے خدا کے حضور اپنے آپ کو رکھنے کا دعا, اور جب آپ دعا میں جھکیں گے, خدا کے حضور میں رکھیں گے, خداوند میرے اندر سے اس توڑے کو نکال جو تو نے رکھا ہے, جس کے لیے تو نے مجھے اس دنیا میں بھیجا ہے. ہم حادثاتی طور پہ کرسچن نہیں ہیں, نہ ہمیں یہ فخر کرنا چاہیے جی میں باپ دادے سے کرسچن ہوں. یقین جانیں کہ ہم خدا کے پلان کے مطابق کرسچن ہیں. تو آپ خدا کے پلان کو خدا سے مانگیے کہ خداوند جس مقصد کے لیے تو نے مجھے یہ زندگی جی ہے, جس زندگی کی قیمت تیرے بیٹے نے اپنے لہو سے چکائی ہے, اس زندگی میں جو تیرا مقصد ہے اس کو پورا کرنے کی توفیق دے. میں یہ نہیں کہتا کہ سارے پاسٹر بن جائیں یا سارے اس طرح, مگر خدمتیں طرح طرح کی ہیں. اپنے اندر اس خدمت کو ڈھونڈیں جو خدا نے آپ کے دل میں یا آپ کے اندر ڈالی ہے, اس خدمت کو باہر لے کے آئیں اور اس خدمت کو دنیا کے سامنے لے کے آئیں, اور اپنا چال چلن ایسا رکھیں کہ تاکہ لوگ آپ کے چال چلن سے جانیں کہ آپ مسیح کے شاگرد. بہت زبردست سر جی آپ نے گفتگو کی, خداوند آپ کو بہت زیادہ برکت ہے. جیسا کہ خدا کے بندہ بتا رہے تھے کہ داؤد کے بارے میں, خدا کے اس بندہ کے بارے میں جس نے بہت قد داور شخص کے سامنے کھڑے ہو کر کہا یہ نامختون کون ہوتا ہے جو میرے خدا کے خلاف کفر بکے. آج ہمارے راستے میں بھی بڑی پاسٹر صاحب بردر جی بہت زیادہ رکاوٹیں ہوتی ہیں, بڑے بڑے پہاڑ ہماری زندگیوں کے سامنے بھی آتے ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ ہم بھی خدا کے بندہ داؤد کی طرح ڈٹ کے مقابلہ کریں اور خدا کا نام لے کر ہر ایک کے سامنے جو مشکل ہے ہماری, اس کے سامنے ڈٹ کر کھڑے ہو کر مقابلہ کریں, زندہ خدا کا نام لے کر کہیں کہ میں زندہ خدا کا نام لے کر تیرے پاس آتا ہوں. کوئی بیماری ہے, کوئی پریشانی ہے, آپ زندہ خدا کا نام لے کر اس بیماری کو ڈانٹے, اس پریشانی کو ڈانٹے, اس پہاڑ کو ڈانٹے, تو میرا ایمان یہ بولتا ہے کہ آپ سرفراز ہوں گے, آپ کامیاب ہوں گے. سر میں شکر گزار ہوں خداوند کا, اور اس کے بعد آپ کا کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمیں یہ وقت دیا تاکہ ہم خدا کے کلام کو دنیا تک پہنچائیں, تاکہ نوجوان نسل جو ہے, ہمارا مین موٹو جو ہے نا وہ یہی ہے, ہم یہی سوچتے ہیں کہ نوجوانوں کو کیسے بدی سے نکالا جائے. تو اسی لیے ہم اسی تگودو میں رہتے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی ایسا خدا کا بندہ ہو, ایسا ممسوح ہو جو کہ ایسی کلام کی بات کو شیئر کرے تاکہ بچے جو ہے گناہ کی دلدل سے نکل کر خدا کے حضور آئیں. شکر گزاری کرتے خداوند کی خدا نے آپ کے ساتھ بٹھایا تاکہ ہم دنیا تک خدا کا کلام پہنچائیں. خداوند سر بہت زیادہ آپ کو برکت دے, آپ کی تمام خدمات کے لیے آپ نے اپنے گھر میں اتارا, اس بات کے لیے بھی شکر گزاری کرتے ہیں. خداوند آپ کو بہت زیادہ برکت دے. آپ کچھ بات کرنا چاہتے ہیں سر؟ میں آخر میں, آپ میرے بھائی ہیں, آپ نے کہا کہ میں نے اپنے وقت میں سے وقت دیا,
تو میرا جتنا وقت ہے وہ خدا کا دیا ہوا ہے, تو اس میں سے اگر خدا نے مجھے یہ وقت دینے کی توفیق دی, بات توفیق کی ہوتی ہے. آپ جیسے کتنے ہی نوجوان ہیں جو طرح طرح کی بری چیزوں میں یا اور کسی کاموں میں الجھے ہوئے ہیں, تو یہ خدا کی توفیق ہے کہ آپ دل میں درد رکھتے ہیں کہ ہم نوجوانوں تک ایک پازیٹیو میسج پہنچائیں. تو یہ آپ کو خدا کی توفیق ہے کہ آپ یہاں پہ بیٹھے ہیں, آپ گجرانوالہ سے یہاں پہ تشریف لائے ہیں. میں آپ کا بھی شکر گزار ہوں, آپ کے چینل کا بھی شکر گزار ہوں, اور یہ آپ نے اور میں نے جو وقت دیا ہے یہ خدا کی توفیق سے دیا ہے, ہم اپنے آپ کچھ بھی نہیں ہیں. بہت زبردست, بہت زبردست سر. خداوند آپ کو بہت زیادہ برکت دے. اور بات چیت کرنا چاہتے ہیں آپ سر؟ تھینک یو ویری مچ, آپ کی آمد کا تھینک یو سر, بہت شکریہ جی. تو ناظرین ابھی دیجیے اجازت, اسی طرح نیکسٹ پروگرام کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوتے رہیں گے. تب تک اپنا خیال رکھیے, ہمارے لیے دعا کیجیے گا. گاڈ بلیس یو, آمین.